أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جیتو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہواوی میٹ 10 لائٹ کو کس طرح سوٹ کیا جاتا ہے. تو فرینڈ، ہم آپ کو لے چلتے ہیں گوگل پہ. اس پہ آپ نے سرچ کرنا ہے ہو ٹو روٹ اور NEL21. آپ نے اس کا نمبر لکھنا ہے، یہ والا. فرینڈ، آپ نے اس کا یہ والا نمبر لکھنا ہے. میں آپ کو ایک بار بتا دوں، یہ فرینڈ اور NEL21، یہ والا آپ نے لکھنا ہے یہاں پہ نمبر. جیسے ہی آپ نمبر لکھیں گے تو فرینڈ اس طرح پھر آپ نے آ جانا ہے گوگل پہ آنے. گوگل پہ آنے کے بعد یہ والا جو آئے گا ہو ٹو روٹ، یہ والا، اس کو کرنا ہے کلک. اب یہ یہاں پہ ڈاؤن لوڈ ہوگی. تو فرینڈ، جیسے ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی تو پھر آپ کا فون یہ بھی ڈاؤن لوڈ اسٹارٹ ہو گئی ہے. اب یہ آپ کا فون یہاں پہ اس کے بعد روٹ ہو جائے گا. یہ فرینڈ ہو گئی ہے. تو فرینڈ، امید ہے یہ ویڈیو اچھی لگے. اچھی لگے تو لائک کریں. تھینک فار واچنگ.